فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. جس وقت وہ جلوہ نماں ہوں گے اس وقت کا عالم کیا ہوگا. جس وقت وہ جلوہ نماں ہوں گے اس وقت کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا. جس وقت حلیمہ کی گودی انوار محمد سے بھر آئی, جس وقت حلیمہ کی گودی انوار محمد سے اس وقت حلیمہ دائی کے گھر بار کا عالم کیا ہوگا. اس وقت حلیمہ دائی کے گھر بار کا عالم کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا. جس بات تھے خدمت میں کی صدی عثمان علی, جس وقت تھے خدمت میں کی صدیق عمر عثمان علی. اس وقت رسول اکرم کے گھر دربار کا عالم کیا ہوگا. اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی فدا کا عالم کیا ہوگا. ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق عثمان ادھر,
اقسمت عليك صوت عمر صديق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتا کوئی فدا ہے بندے